Sir, good evening. Myself, Amitabh Bhattacharya. I am basically from Malda, that is in West Bengal. And I am working in a pharma industry. I am having a question, sir, that actually I don't have any sort of idea about Quran before 6 months. And someone give me the Quran par, usme bahut kuch hai, achha achha cheez hai. Sir, maine padha. Sir, I am having some interest after reading the Quran. But sir, please help me out that how can I, sir, main kaise karke aur zyada interest create kar sakun, sir, about Quran or about Islamic religion, sir. भाई का सवाल है कि 6 महीने पहले उन्हें इस्लाम के मुतालिक कोई इल्म नहीं था. 6 महीने पहले उन्हें कुरान मजीद का तर्जुमा किसी ने उसे पेश किया और 6 महीने पहले कुरान का तर्जुमा पढ़ा और काफ़ी प्रसन्न हुआ. वो पूछना चाहते हैं कि किस तरीके से वो और कुरान के करीब आ सके, इस्लाम के करीब आ सके और समझ सके. भाई साहब, जो भी चीज़ आप कुरान में पढ़े उस चीज़ को आप मानते हैं कि हक है? यस सर, ऑब्वियसली सर. मैंने पढ़ा हूँ लेकिन पूरा नहीं, 3 हदीस तक मैंने पढ़ा हूँ. 3 जुज 3 बारे लास्ट अल बकरा जो है सर, द काउ बोल के, वो मैंने लास्ट पूरा पढ़े. हाँ सर, माशाल्लाह. भाई साहब कहते हैं कि सूरह बकरा पढ़े, जो माशाल्लाह 2 जुज से ज्यादा है सूरह बकरा अकेला. सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा सूरह है. यस सर, माशाल्लाह 286 उसमें आयते है और 2 से ज्यादा पारे है उसमें, अल्हम्दुलिल्लाह. तो तकरीबन अपने 1/15 कुरान, 7% कुरान तकरीबन आप पढ़ चुके. हाँ सर. मेरी दरख्वास्त है कि ये जो पूरे बकरा आपने पढ़े, पढ़ने के दौरान आपको उसके अंदर कुछ सही लगा, गलत लगा या कैसा लगा? नहीं सर, जो समझ में आया सब वो तो सभी सही लगा. तो आपको पूरे बकरा में क्या बात समझ में नहीं आई? मतलब मेरे को लगता है सर कि मैंने जो पढ़ा बस पढ़ाई, कुछ याद, मतलब कुछ मेरे को समझ में आया, मतलब 1% मेरे को समझ में आया, लेकिन मैंने पढ़ा पूरा, कोई मेरे को हेल्प भी किया, बहुत अच्छा तरह से हेल्प किया, लेकिन सर मेरे को लग रहा है कि मेरे को और जानना चाहिए. मतलब आई कैन गो थ्रू द कुरान विदाउट वॉचिंग दैट कुरान. भाई साहब कह रहे हैं कि वो चाहते और करीब आए, उन्हें पढ़ा लेकिन 1% उनके नज़दीक वो समझे और याद रखे. भाई साहब, कुरान मजीद को पूरा समझना तो कोई भी इंसान नहीं कर सकता, पूरे तदब्बुर कुरान. जिस तरीके से कल मैंने कहा कि एक होता तज़क्कुर कुरान, एक होता तदब्बुर कुरान, आपने जब सूरह बकरा किया तो 100% सूरह बकरा को तज़क्कुर कुरान किया. तज़क्कुर कुरान मतलब उसका तर्जुमा आपने पढ़ा, लेकिन तदब्बुर करना मुश्किल है. जितनी बार ज्यादा तदब्बुर करेंगे उतने बार आपको और अच्छा लगेगा. हाँ, लेकिन तज़क्कुर कुरान तकरीबन 60% आपने पूरा किया, 60% कुरान का आपने पूरा किया. और जैसे पढ़ते रहेंगे, जैसे मानी जानते रहेंगे, उसके ऊपर तदब्बुर करेंगे, उसके ऊपर सोचेंगे तो आपको और अच्छा लगेगा. मैं भी नहीं कह सकता हूँ. और आप जानते कि एक साहबा थे इब्ने उमर रदिल्लाहुन, हजरत उमर के बेटे जो दूसरे खलीफा थे रदिल्लाहुन, उन्होंने सूरह बकरा के लिए सिर्फ 8 साल लिए, 8 साल सिर्फ, 8 साल तक समझने में, क्योंकि जितना पढ़ते थे उतना और उनके जहन खुलता था. तो आप तो सिर्फ 6 महीने से शुरू किए. हाँ सर, 8 साल लिए तो ये कहना. लेकिन कुरान मजीद का 0.1% भी आपके जहन में क्या काफी है? 100% जाना जरूरी नहीं है, 0.1% भी सूरह बकरा का जहन में गया, अल्हम्दुलिल्लाह जिंदगी बदल जाएंगी आपकी. मेरी दरखास्त है कि पढ़ने के बाद जो अहम अहम मैसेज है जो कुरान का, आप मानते हैं कि खुदा एक है? यस सर. आप मानते खुदा एक है? आप मानते कि खुदा का कोई अक्स नहीं है? नहीं सर. आप मानते खुदा का अक्स नहीं? आप मानते कि बुत परस्ती गलत है? हाँ सर. आप मानते बुत परस्ती सही है क्या गलत है? गलत है. गलत है सर. गलत है. मूर्ति पूजा गलत है या सही है? मूर्ति पूजा गलत है या सही है? एक्चुअली सर, द क्रिएटर इज ओनली वन, सो व्हाई, एक्चुअली आई एम हैविंग अ क्वेश्चन सर, दैट इन हिंदुइज्म देयर इज 33 करोड़ ऑफ मतलब आइडल्स, दे आर गोइंग टू वर्शिप देम. But I just ask many of the Hindu brothers that can you name 33 of the God to whom you are worshipping? So they just can't tell the name also. भाई साहब ने कहा कि हिंदुइज्म में 33 करोड़ गॉड है, लेकिन 33 नाम भी नहीं बोल सकते. नाम तो 33 से ज्यादा है. 33 से ज्यादा नाम तो मैं आपको बोल सकता हूँ हिंदुइज्म के गॉड के बारे में जो लोग कहते हैं, लेकिन जिस तरीके से कुरान में लिखा है
سورہ اسراء میں, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 110 میں, قل ادعوا اللہ عبد الرحمٰن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنى. آپ اللہ کو رحمان سے بلاؤ یا اللہ سے بلاؤ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب سے بہترین نام ہے. لیکن نام صحیح ہونا چاہیے, اٹ شوڈ ناٹ کنجر اپ اے مینٹل پکچر, غلط سوچ آپ کے دماغ میں پیدا نہیں ہونا چاہیے. اور جو نام بھگوان اللہ نے خود اپنے آپ کو دیے وہ نام سے پکارنا چاہیے. تو اللہ کو دوسرے نام سے پکارنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن صحیح نام ہونا چاہیے, ایسا نام نہیں جس سے اللہ کی بے حرمتی ہو. یس سر, اٹ شوڈ بی اے کریکٹ نیم. تو اس طریقے سے قرآن مجید میں منیمم 99 صفات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. تو اسی طریقے سے وید جب آپ پڑھیں گے, وید کے اندر بھی صفات ہیں, اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں. لیکن یہ بولنا کہ یہ بھگوان ہے وہ غلط ہے. جیسا میں نے کل آپ نے تقریر سنی میری, کل سوال جواب میں تھے آپ؟ نہیں سر. آپ وید جب پڑھتے ہیں, وید میں لکھا ہے یجروید چیپٹر نمبر 32 شلوک نمبر 3 میں, نہ تس پرتیما استی, اس ایشور اس بھگوان اس خدا کی کوئی پرتیما نہیں. پرتیما ایک سنسکرت لفظ ہے. Yes, sir. جس کے معنی ہے عکس, Arts. پکچر, Yes, sir. فوٹوگراف, پینٹنگ, آئیڈل, اسکلپچر, اسٹیچو. تو لکھا ہے یجروید میں نہ تس پرتیما استی, اس ایشور اس بھگوان اس خدا کا کوئی عکس نہیں, کوئی پکچر نہیں, کوئی پینٹنگ نہیں, کوئی فوٹوگراف نہیں, کوئی آئیڈل نہیں, کوئی اسٹیچو نہیں, کوئی اسکلپچر نہیں. تو یہ آپ اس بات کو مانتے کیا نہیں پوچھتا ہوں میں. یس سر. آپ مانتے کہ بھگوان کا کوئی اسٹیچو نہیں؟ تو آپ مانتے کہ مورتی پوجا غلط ہے کہ صحیح ہے؟ Obviously, according to that, sir, it is wrong. غلط ہے بے شک. آپ قرآن مجید پڑھنے کے بعد جب پڑھے آپ نے 6 مہینے سے, اس کے بعد آپ یہ یقین کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے؟ یس سر, پروفیٹ. آپ مانتے؟ یس سر. آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے پیغمبر ہے؟ یس سر. تو آپ مانتے خدا ہے کہ آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے, اور آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ Yes, آپ مانتے. تو یہ جو شرط ہے, یہ دو شرط کے ماننا اللہ ایک ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور یہ ماننا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے, یہ بنیادی بات ہے اسلام میں. اسلام میں داخل ہونے کے لیے بنیادی بات ہے. اگر آپ اس کو مان لے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. بعد میں نماز, زکوٰۃ, پھر جو چیریٹی دینا, روزہ, وہ سب بعد میں. لیکن اگر یہ دو چیز کو آپ مانتے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. جیسے اسکول میں آپ داخلہ لیتے, ہاں سر, بیسک بیسک, ہاں بیسک پڑھتے, بعد میں پھر آپ فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ آگے بڑھتے. تو اسلام میں داخل ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ آپ مانو کہ خدا ایک ہے اور اس خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, اور آپ یہ مانو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. تو یہ اگر آپ دو چیز مانتے ہیں تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. یس سر. تو آپ چاہتے ہیں اسلام میں داخل ہونا؟ یس سر, آلریڈی ہو چکا ہوں سر. ہو چکے ماشاء اللہ. چاہتے کہ کلمہ پڑھے سر؟ آپ چاہتے کہ کلمہ پڑھے سر؟ یس. آپ چاہتے کلمہ پڑھے؟ کیونکہ جو میں نے کہا اردو میں کہا, اگر عربی میں کہیں گے تو اسے کلمہ کہتا ہوں, ترجمہ بھی کروں گا. سر پروناؤنسیشن میں تھوڑا پرابلم چلے گا. پروناؤنسیشن ترجمہ مین سمجھ گئے کافی ہے. پروناؤنسیشن گڑبڑ ہو گئی تو اللہ معاف کرے گا, ترجمے میں گڑبڑ نہیں ہونا چاہیے. مین دل میں ایمان ہے, پروناؤنسیشن ضروری نہیں ہے. یس سر. مین چیز ہے, بعد میں انشاءاللہ پروناؤنسیشن آ جائے گا. لیکن آپ کو مسلمان بننے کے لیے کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے کہ آپ دل سے بننا چاہتے؟ نہیں سر, ویسا تو بات نہیں ہے. ایکچولی آئی جسٹ وانٹ ٹو نو قرآن ٹوٹلی. مطلب سر ایسے نا پورا حدیث میں کمپلیٹ کر لوں. پوری حدیث تو میں نے بھی کمپلیٹ نہیں کیا, حدیث بہت ہے. لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نو سر. آپ اپنے دل سے کرنا چاہتے؟ یس سر. آپ پہ کوئی بھی دباؤ نہیں, ایسا کوئی بھی پریشر نہیں سر, ایسا کوئی کوئی بھی رشوت نہیں دے رہا ہے نا؟ نو نو سر, ایسا کچھ. تو آپ دل سے قبول کرنا چاہتے تو ان شاء اللہ میں عربی میں کہوں گا, آپ اسے دہرائیے. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ ورسولہ. میں شہادت دیتا ہوں, میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ اللہ کے علاوہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, کوئی معبود نہیں, اور
और मोहम्मद सल्लल्लाह अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं माशाल्लाह आप मुसलमान बन चुके।